नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा एहतशाम और आज सबसे पहले बात होगी कोरोना की, क्योंकि कोरोना के जो वार हैं एक तो मुसलसल हो रहे हैं और तेज तर हो रहे हैं। आज मुसलसल तीसरे दिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में एक अहम केस भी लगा, उसके हवाले से भी यकीनन हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले चूंकि कोरोना की एक खास अहमियत है और कोरोना जो है वो तेजी से फैल रहा है, तो सबसे पहले उसी के हवाले से बात होगी। इसका फैलाव अब आपको ये बताएं कि चीन से भी ज्यादा हो चुका है, जहां से ये वायरस पूरी दुनिया तक पहुंचा था। यानी हम चीन के जो नंबर हैं उनको हम क्रॉस कर चुके हैं। पाकिस्तान में अब कोरोना के केसेस चीन से ज्यादा हो चुके हैं। पिछले 24 घंटे की अगर हम बात करते हैं तो मुल्क में 20,167 जो टेस्ट हैं वो किए गए हैं और ये टेस्ट करने के बाद अब जिनमें मजीद 4,688 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है, तो वो जो चीज है वो मजीद जो है वो बढ़ गई है। आज पाकिस्तान में कोरोना के पहले केस की जो निशानदही है पूरे 100 दिन उसको हुए हो चुके हैं, तो उसके हिसाब से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से जो कोरोना की फैलाव का अमल है वो जारी रहा है। 26 फरवरी को कोरोना वायरस के पहले 2 केसेस जो हैं वो पहले कराची में रिपोर्ट होते हैं और उसके बाद फिर जो दूसरा केस है वो इस्लामाबाद में रिपोर्ट होता है। अब तक मजमूई तौर पर अगर हम देखें तो 6,15,511 अफराद के जो है वो टेस्ट किए जा चुके हैं। इसके ऊपर भी जो है वो काफी तनकीद होती रही है कि जितने ज्यादा तादाद में टेस्ट करने जरूरी है वो वाली तादाद के मुताबिक हम टेस्ट नहीं कर रहे हैं। बहरहाल अभी तक जो मजमूई तादाद है, ये अगर हम पाकिस्तान की आबादी के साथ इन टेस्ट की तादाद का तखमीना लगाते हैं तो ऑब्वियसली ये तो आटे में नमक के बराबर हैं। 85,890 अफराद के कोरोना टेस्ट इसमें से मस्बत आए, जबकि 30,000 जो हैं वो रिकवर कर चुके हैं लोग। लेकिन अफसोसनाक इसका पहलू ये है कि 1,790 जो अफराद है वो जिंदगी की बाजी हार गए। अगर हम इस वायरस के फैलाव की रफ्तार देखें तो फरवरी के आखिरी 4 दिनों में कोरोना मरीजों की जो तादाद है वो 4 थी और फरवरी के बाद आप देख लें कि अप्रैल और मई और अब अगर जून में हम बैठे हुए हैं तो जो केसेस की तादाद जिस तेजी के साथ बढ़ी है वो हमारे सामने। ईद के दिनों में, रमजान के दिनों में जो थोड़ी नरमियां की गई उसके हवाले से बार बार ये कहा जा रहा था कि ये जो नरमी है ये हमें महंगी पड़ सकती है और इसको सीरियस लेना चाहिए। फिर कर्फ्यू जो है उसको नाफिज करने के हवाले से सजेशंस आती रही, मुकम्मल लॉकडाउन करने के हवाले से सजेशंस आती रही, लेकिन हुकूमती जो रद्देमल था इसके ऊपर या हुकूमत जिसने फैसले करने थे वो हमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन का जो है वो शिकार दिखाई दी है और कोई भी ठोस किस्म का फैसला जो है वो नहीं सामने आ रहा था। एक पेज पर ना होने वाला जो एक मसला था वो भी हमारे सामने था कि विफाक कुछ बात करता था, सूबे कुछ बात करते थे, सिंध जो है उसकी अलग ही मंतक होती थी। तो ये जो एक यूनिफॉर्म किस्म की पॉलिसी है उसका फुकदान भी जो है वो हमें नजर आया, जिसकी वजह से अब जिस तेजी के साथ केसेस बढ़ रहे हैं तो एक वजह ये भी करार दी जा रही है उन केसेस के बढ़ने की कि हमारी जो पॉलिसी थी वो यूनिफॉर्म किस्म की पॉलिसी नहीं थी, वो स्ट्रांग जो है वो पॉलिसी नहीं थी। दूसरी तरफ जब हम लोगों का रवैया देखें तो हमने ईद के दिनों में देखा कि कितना गैर जिम्मेदाराना किस्म का रवैया है और उस रवैये को देखते हुए उसके बावजूद भी जो अभी लेटेस्ट वज़ीर-ए-आज़म साहब का एक बयान हमारे सामने है वो ये कह रहे हैं कि जी आप लोग जो है वो अपनी जिम्मेदारी के ऊपर जो है ये इससे निपटें। तो देखते हैं कि क्या कहा था उन्होंने, फिर आगे बढ़ते हैं। वायरस ने बढ़ना है और लोगों को वायरस होगी, ये फैलेगी। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी अमवात भी बढ़ेंगी। आगे हम कैसे इसके साथ गुजारा करेंगे उसमें आप सबके ऊपर ये जिम्मेदारी है कि जितनी आप SOPs के ऊपर अमल करेंगे, जितना आप एहतियात करेंगे, अगर हम SOPs के ऊपर चलेंगे इंशाअल्लाह हमारे अस्पतालों पे प्रेशर कम पड़ेगा। हम इस वायरस का इस साल मुकाबला कर लेंगे जब तक इसकी वैक्सीन नहीं निकलती। वफाक और सिंध की जो सियासी लड़ाई और बयानबाजी के अलावा कुछ ज्यादा तो हमें दिखाई नहीं दी, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म पहले दिन से एक बात करते आ रहे हैं कि इस वायरस के फैलाव को रोकना मुमकिन जो है वो नहीं है। मईशत को तबाह जो है वो हम नहीं कर सकते, मईशत को तबाही से बचाना होगा। दिहाड़ीदार जो मजदूर है उसका मैं सोचता हूं, लेकिन अभी जो नंबर्स और फैक्ट्स एंड फिगर्स हमारे सामने आ रहे हैं उससे ऐसा मालूम पड़ता है जैसे सूरत हाल जो है वो अब कंट्रोल से बाहर हो चुकी है और शायद हुकूमत ने भी फिर ये सोच लिया है कि अब जब फैलना है और इस तरीके से फैलना है और कोई स्ट्रैटेजी
स्ट्रैटेजी जब पहले नहीं बनाई गई थी तो अब जो है चीजें वैसी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई हैं, तो फिर अब क्या किया जा सकता है? तो यहाँ का जो एक कंफ्यूजन है उसने बड़ा काम जो है वो हमारा खराब किया है। बहरहाल आज इसी हवाले से कुछ असिस्टेंस लेने के लिए, क्योंकि खान साहब तो कह चुके कि ये अब आपकी जिम्मेदारी है, आपने ये जिम्मेदारी लेनी है, और हम तो जो है मुकम्मल लॉकडाउन नहीं कर सकते, हम कर्फ्यू जो है वो नहीं लगा सकते, तो फिर हमने जिम्मेदारी किस तरह से लेनी है, हमारा रवैया क्या होना चाहिए, आने वाले दिनों में क्या खतरात हैं? इसी के हवाले से डॉक्टर फहीम यूनुस साहब ने हमें ज्वाइन किया, मैरीलैंड यूएसए से हमें ज्वाइन कर रहे हैं और इन्फेक्शियस डिजीजेस के हवाले से ये उसके माहिर हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, अनफॉर्चुनेटली दो किस्म के रिएक्शंस जो हैं वो हमारे यहाँ देखे गए हैं। एक तो जब शुरू में ये डिजीज पाकिस्तान में, ये वायरस पाकिस्तान में आया तो बहुत ही खौफ था, पैनिक की सी सिचुएशन थी, लोग घरों में दुबक्कर बैठ गए थे। फिर यहाँ तक भी हुआ कि शायद मीडिया को भी जो है वो इंस्ट्रक्शंस दी गई कि लोगों को आप इस तरीके से डराएं नहीं और ये सारी चीजें। अब एक दूसरा जो रिएक्शन लोगों की तरफ से देखने में आया वो ये था कि बिल्कुल ही लापरवाही, ईद के दिनों में उसका जो है मुजाहरा गैर जिम्मेदारी का वो हमने खूब देखा है। मुझे ये बताइएगा कि ये मतलब हम कहीं बीच में फॉल नहीं कर रहे, और ये जो रिएक्शंस हैं इस तरह के, उसका क्या नुकसान अब हमें होने वाला है? ये मौजूदा सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान की आपके सामने है, किस तेजी के साथ नंबर बढ़े हैं? आज तो हमने चीन को भी क्रॉस कर लिया। जी अस्सलाम वालेकुम, आपके इनविटेशन का शुक्रिया, और आपका बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि हम पहले लापरवाही तो दूर की बात रही आयशा, आई थिंक हम तो तकरीबन डिनाइल में थे। हमने समझा ये वुहान में रहेगा, ये फ्लू है, ये गर्मियों में खत्म हो जाएगा, हमारे तो इतनी मिट्टी होती है, हमारी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है, हमें तो बीसीजी वैक्सीन लगी हुई है, यहाँ तो मलेरिया। मैंने ये सब बातें पढ़ी हैं और बड़े बड़े काबिल एहतराम लोगों के मुंह से मीडिया पे भी सुनी है, जो बहुत दुख की बात है। उससे हमने एक डिनाइल की कैफियत क्रिएट की, और दूसरी तरफ पैनिक है कि जब अब हमें ऐसे लगता है कि हमें हाथ पांव छोड़ देने चाहिए, कुछ करने की जरूरत नहीं। हालांकि मैं शुरू से 2, 2.5, 3 महीने से ये बार बार अर्ज कर रहा हूँ कि हमें दरमियान में रहना है, एहतियात के साथ। आप गाड़ी चलाते हैं, आप ट्रैफिक के कवानीन पे अमल करते हैं और सीट बेल्ट लगाते हैं, आप अपनी एहतियात करते हैं, तो उसके साथ लेकिन जिंदगी चलती है। अब सबसे जरूरी जो बात है जिस पे कुछ खर्च नहीं आता, और मैंने ये भी सुना है बहुत बार कि हमारे वसाइल नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है। मैं समझ सकता हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं बहुत साल वहां गुजारे हैं। देखिए, जिस पे कोई पैसा नहीं लगता वो है क्लियर मैसेज, कि हम एक क्लियर मैसेज सबको दें जो साइंटिफिकली वेटेड हो, जो कि साइंस के साथ ताल्लुक रखता हो, जो WHO के साथ अलाइंड हो, और अपनी गवर्नमेंट की मदद करें। हर आदमी का काम नहीं है, अगर फिजिक्स का इशू होगा तो मैं उस पर बात नहीं करूंगा। और वो कहते हैं कि एक हथौड़ी को हर चीज ऐसे नजर आती है जैसे कील है, तो जिसका जो काम होता है वो उसी तरह से उसको अप्रोच करता है। मेरे ख्याल में यहाँ पे हमें अपने डॉक्टर्स की बात को सुनना चाहिए, जो एक्सपर्ट्स हैं, जो इस चीज में माहिर हैं, जो इस काम को कर चुके हैं, ताकि हम अपनी कौम को तसल्ली और एहतियात के साथ इस चीज में से निकालें। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे अब ये बताइएगा, ये तसल्ली और इत्मीनान के साथ आवाम को निकालने वाली तो यहाँ पर कोई बात नहीं है, क्योंकि बहुत क्लियरली जो मैसेज आप क्लैरिटी के साथ देने की बात कर रहे थे वो अब आया है, और वो मैसेज कुछ इस तरह से है जी कि आपने अपनी एहतियात जो है वो खुद करनी है। कोई लॉकडाउन जो है उसको मजीद सख्त करने की बात तो नहीं हुई थी, लेकिन आज हमने देखा है कि मार्केट जो है उनको बंद किया जा रहा है। कर्फ्यू भी हम अफोर्ड नहीं कर सकते, उसके भी हम मुतामिल नहीं हो सकते, मईशत के साथ भी हमारे मसले हैं, तो फिर अवाम ने जो है वो अपना ख्याल खुद करना है। तो डॉक्टर साहब, कुछ असिस्टेंस आप पाकिस्तान की आवाम को दे सकते हैं कि ये जिस तेजी के साथ ये नंबर बढ़ रहा है, और अब तो मतलब जिस बंदे को सुने उसको वो कोरोना पॉजिटिव है, तो ऐसी सूरत हाल में किस किस्म की जो जिम्मेदारी हमारे ऊपर डाली गई है, किस तरह से हम ये जिम्मेदारी निभाएं, और किस किस्म की एहतियात जो है अब हमें करने की जरूरत है? क्योंकि अब तो हम मेरे ख्याल में बुरी तरह से जकड़े गए हैं इस वायरस के अंदर, और अब तो शायद एहतियात का लेवल भी जो है वो ऊपर चला गया होगा। देखिए, मुझे कुछ वक्त लगेगा ये जवाब देने में, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमारे को तसल्ली होगी सुन के। पहले सबसे ये कि 12 अप्रैल को मैंने पहला आर्टिकल इसके बारे में लिखा था न्यूज में, जब मुझे कहा गया था कि कुछ हमें तफसील बताइए। मैंने तब कहा था कि फेस मास्क सब पहने, 12 अप्रैल फेस मास्क पहने, घरों में क्वारंटीन करें। जरूरत नहीं है कि हम इतने मुतहम्मल नहीं है हम के करोड़ों रुपया हम लगा दें क्वारंटीन फैसिलिटीज पे। छोटे घर हैं, मुझे पता है, लोगों को पर्दा लगा दें, लेकिन उनको कहें फेस मास्क पहने। फिर सबसे जरूरी है कि लोगों को एक एहसास हो सेफ्टी का। लोगों में अगर खौफ पैदा हो जाएगा, जो कि हुआ है पिछले 2 महीने में, जिसकी वजह से उन्होंने टेस्ट नहीं कराए,
اور وہ پھر بازاروں میں پھرتے رہے ہیں کھانسی کے ساتھ کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ مجھے کوئی پکڑ کے لے جائے گا. ہمیں لوگوں میں ایک تحفظ کا احساس کریٹ کرنا ہے اور ان کو پھر یہ بتانا ہے جو ڈیٹا ہے جو سائنس ہے, میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا, کہ آج بھی کورونا کے 80 سے 90% لوگ گھروں میں صحت یاب ہو جاتے ہیں. یہ فلو نہیں ہے لیکن وہ فوت نہیں ہوتے, ان کو ہسپتال نہیں جانا پڑتا. اور ابھی بھی اس کی جو مورٹیلٹی ہے, جو اس سے اموات ہیں, وہ موسٹ لائکلی 1% کے قریب ہوں گی. لیکن جب آپ 1% 220 ملین لوگوں کو 1% سوچیں تو ایک بہت بڑا نمبر ہے. تو اس لیے وہ 1% حکومتوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, لیکن عام انسان کو اس کے اوپر اتنی زیادہ فکر کی ضرورت نہیں ہے. ایک درمیان کا راستہ دیکھنا ہے. دیکھیں اگر خدا نے میری زندگی لینی ہے تو اس کو کرونا وائرس کی حاجت نہیں ہے. لوگ تو ہزاروں طریقوں سے مر جاتے ہیں روزانہ. تو ایک درمیان کا راستہ لیں کہ ہم اس کو یہ نہ کہیں کہ یہ فلو ہے, اور ہم ایسا بھی نہ کریں کہ ہم لوگوں کو اتنا پریشان کر دیں کہ وہ بیچارے خوف سے غلط فیصلے کرنے لگے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب حکومت اس چیز کو مانے یا نہ مانے, یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, آپ اس سے بالکل اس سے کوئی مختلف رائے بھی رکھ سکتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہرڈ امیونٹی جو ہے وہ ایک شاید کچھ ہے حکومت کے ذہن میں ایک چل رہی بات, اور اس کے اوپر جو ہے اس کی طرف اب ہم جا رہے ہیں پاکستان میں خاص طور پر اگر اس کو دیکھا جائے. مجھے یہ بتائے گا کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز, یہ ہرڈ امیونٹی جو ہے, ایک تو یہ ٹرم آبویسلی سمجھا دیجئے ہمارے ویورز کے لیے, اور اگر یہ پروسیجر سے ہم گزر جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے کوئی اچھی خبر ہے, اور ساتھ یہ بھی بتا دیجئے کہ جو ممالک اب اس میں سے ریکور کر کے نکل آئے, فار ایگزامپل اسپین کے بڑے برے حالات تھے, اٹلی کے برے حالات تھے, وہ مطلب کیا ایک پروسیجر ہے جس کے بعد جو ہے وہ چیزیں نارملائز ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور وہاں پر ہم نے دیکھا کہ کیسز کم ہونا شروع ہو گئے. وہ ایک کرونا کا ہی اپنا پیریڈ تھا جس نے پورا کیا اپنا ٹائم, یا پھر obviously ان کی طرف سے تو بہت زیادہ ریسٹرکشنز, کرفیو اور بڑا سخت قسم کا لاک ڈاؤن تھا, اس نے ان کو ہیلپ کیا ہے کہ اب وہاں پر چیزیں جو ہیں پہلے سے بہتر ہیں؟ جی, پہلی تو یہ بات جاننے کی ہے کہ جہاں تک سائنس ہمیں بتاتی ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, لیکن اس پینڈیمک کے بعد دنیا بھی کھڑی ہوگی, انشاءاللہ پاکستان بھی کھڑا ہوگا. یہ ایسی چیز نہیں ہے جس سے دنیا ختم ہونے کو جا رہی ہے. آج سے 100 سال پہلے اسپینش فلو کی وبا جب آئی تھی, جب ہمارے پاس نہ دوائیاں تھیں, نہ انجیکشنز تھے, نہ ویکسینز تھیں, تو اس سے بھی دنیا کی 1/3 آبادی 35% of the world population اس سے متاثر ہوئی تھی, اور 65% کو کچھ نہیں ہوا تھا. تو ایک تو پہلی یہ بات جاننے کی ہے کہ یہ ڈیتھ سینٹنس نہیں ہے. دوسری آپ نے بات کی ہرڈ امیونٹی کی. یہ جو قوت مدافعت ہے, اس سے لوگوں کو کئی دفعہ یہ لگتا ہے کہ میرے اندر ہرڈ امیونٹی انسانوں کے اندر نہیں ہوتی. ہرڈ امیونٹی اس چیز کا نام ہے کہ جب 100 میں سے, میں آسان اگزامپل دیتا ہوں, اگر 100 میں سے جب یہ وائرس شروع ہوتا ہے تو وہ کسی بھی شخص کو انفیکٹ کرے تو وہ جس کو چاہے انفیکٹ کر دے, لیکن جب 60-70 کے قریب لوگ انفیکٹ ہو جاتے ہیں تو وائرس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے وہ 71واں انسان جو ابھی تک انفیکٹ نہیں ہوا. اس وجہ سے اس کی چین بریک ہونے لگتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ وبا خود رک جاتی ہے. میرے خیال میں پاکستان ہرڈ امیونٹی سے بہت دور ہے, اور ہرڈ امیونٹی کا خیال دل سے نکال دینا چاہیے. دیکھیں وہ خود بخود ہوتی رہتی ہے. ہرڈ امیونٹی کو انجینئر کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر 100 سے کہ 50% 100 ملین لوگ پاکستان میں انفیکٹ ہو جاتے ہیں, جو کہ ہرڈ امیونٹی کے لیے لوور لیول ہوگا ہمارا. 100 ملین انفیکٹ ہو گئے اور 1 ملین 1% ان میں سے خدا نخواستہ فوت ہو گئے, تو آپ سوچئے جب جب کشمیر میں زلزلہ آیا تھا 15 سال پہلے, 75,000 لوگ فوت ہوئے تھے. یہ ایسے ہے جیسے 15 سے 20 زلزلے آ جائیں گے ہمارے ملک میں اگلے 1 سال میں. تو ہمیں ہرڈ امیونٹی کو انجینئر کرنا یا اس کو پالیسی نہیں بنانا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ فضل کرے گا. جن ملکوں نے اس کو روک لیا ہے انہوں نے اس کو فرنٹ فٹ پہ جا کے روکا ہے. بہت زیادہ ٹیسٹ کیجیے, لوگوں کو کوارنٹین سکھائیے, لوگوں کو ماسک سکھائیے, اور ان کو ایجوکیٹ کر دیں. عوام کو اگر ہم ایجوکیٹ کر دیں گے, وہ ہمارا عوام پہ ٹرسٹ کیجئے, وہ آپ کے ٹرسٹ کو خراب نہیں کریں گے. بے شک وہ پڑھے لکھے نہ ہوں, لیکن وہ مخلص لوگ. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک سوال جو بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے, ہمارے ہاں جو آفیشیل نمبر ہے 30,000 کا ہے جو لوگ ریکور کر چکے ہیں, اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جن کو کرونا ہوا اور اس کے بعد وہ ریکور کر گئے. آپ ڈاکٹر حضرات ہی کہتے ہیں کہ بہت سمٹمز جو ہیں وہ پتہ ہی نہیں چلتے. بہت سارے لوگوں کی ایک ایسی تعداد ہوگی جس میں سمٹمز جو ہیں وہ پتہ نہیں چلتے, نہیں آتے ہیں, اور اس کے لیے آپ ایک خاص جو ٹرم ہے اے سمٹمیٹک اس
کو ابھی استعمال کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیے ڈاکٹر صاحب, یہ سوال بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے کہ ایک شخص کو اگر کرونا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد کیا آپ لوگوں کی ریسرچ یا کیا آپ لوگوں نے اب تک یہ پتا چلایا ہے کہ وہ شخص کیا دوبارہ بھی اس سے انفیکٹ ہو سکتا ہے, اور کیا وائرس کا جو ریئیکشن ہے اس کے اوپر مختلف ہو سکتا ہے؟ یعنی ایک بندہ جس کو سمٹمز نہیں شو ہوئے اور وہ پازیٹیو تھا, وہ ٹھیک ہو گیا, اس کے بعد دوبارہ اس کو ہوتا ہے تو وہ اور طریقے سے ریئیکٹ کر سکتا ہے, یا وہ زیادہ بیمار پڑ سکتا ہے, یا خدا نخواستہ جو ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو سکتی ہے. یہ سوال جو ہے وہ بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے. جی, پہلی تو یہ بات ہے کہ تھوڑا سا ہمیں یہ ضرور جاننا چاہیے کہ یہ وائرس ابھی صرف 5 مہینے کی اس کی عمر, ہم اس کے بارے میں سب چیزیں تو نہیں جانتے. اچھا, تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, انفارمیشن چینج ہو سکتی ہے کل, لیکن آج کی انفارمیشن کے مطابق لوگوں کو بہت پر امید رہنا چاہیے. میرے خیال میں اگر کوئی اس وائرس سے ریکور کر جاتا ہے, ابھی تک میں نے تقریباً 200 مریض دیکھ لیے ہیں اس کے, ہمارے ہسپتالوں میں مریض ہیں, میں نے کسی کو یہ وائرس دوبارہ ہوتے نہیں دیکھا. اس کی کنفیوژن یہاں سے آتی ہے کہ لوگ اپنا ٹیسٹ کرواتے ہیں دوبارہ, اور مہینے کے بعد ان کا ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے. اس ٹیسٹ پازیٹیو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ دوبارہ سے بیمار ہو گئے ہیں. وہ ایسا ہے کہ جیسے وائرس کی لاشیں ہیں ان کے ریسپیٹوری سسٹم میں, ڈیڈ وائرل جینوم, جس کو وہ ٹیسٹ دوبارہ چیک کرتا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے لیے کنٹیجس ہیں یا ان کو بیماری دوبارہ ہو گئی. تو ان کو ہوپ فل رہنا چاہیے. ابھی تک میرا نہیں خیال کہ اس کا امکان ہے. جو لوگ اس سے ریکور کر جائیں گے, اللہ کے فضل سے ان کو امیونٹی بھی ہوگی. وہ امیونٹی 3 مہینے چلتی ہے یا 3 سال چلتی ہے, یہ ہم نہیں جانتے. ٹھیک ہے, لیکن ایسا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ بار بار ہو جائے گا ایک انسان. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. ڈاکٹر فہیم یونس صاحب ہمارے ساتھ امریکہ سے موجود تھے اور بڑی یوزفل قسم کی انفارمیشن جو ہے وہ ہم نے دی ہے, اور آخر میں ایک بڑی اچھی بات وہ بتا کے گئے ہیں کہ ہمیں ہوپ فل رہنا چاہیے. ان کا اپنا ایکسپیرینس یہ کہتا ہے کہ جو لوگ ایک دفعہ متاثر ہو کے ریکور کر جاتے ہیں, کم چانسز ہیں کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ اس سے انفیکٹ ہوتے ہیں. لوگوں میں زیادہ تر یہ غلط فہمی اس لیے پیدا ہوتی ہے کیونکہ دوبارہ سے ٹیسٹ کرایا جاتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ جو اس کے حصے ہیں وائرس کے وہ آپ کے جسم کے اندر موجود ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ٹیسٹ جو ہے وہ پازیٹیو آ جاتا ہے. تو اگر ایک دفعہ آپ میں امیونٹی پیدا ہو گئی ہے تو یہ آپ کے لیے اچھی بات ہے کہ اگر آپ صحیح طریقے سے ریکور ہو گئے. ایک چھوٹا سا بریک یہاں پر ہمیں لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے ایک بڑا امپورٹنٹ قسم کا کیس چل رہا ہے, اس پر ہم کامران مرتضیٰ صاحب سے بات کریں گے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. آج مسلسل تیسرے دن پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں قاضی فائز عیسیٰ کیس کی اہم ترین سماعت ہوئی ہے. اس سماعت کی اہمیت کا اندازہ اس طرح سے لگایا جا سکتا ہے کہ خود وزیر قانون بیرسٹر فاروق نسیم اپنی وزارت سے مستعفی ہو کر اس کیس میں حکومت کی جو نمائندگی ہے وہ کر رہے ہیں. عدالت عظمیٰ میں جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی فل کورٹ نے صدارتی ریفرنس کے خلاف جسٹس عیسیٰ کی درخواست پر سماعت کی, جس میں فل کورٹ نے حکومتی وکیل فاروق نسیم سے کافی تند و تیز قسم کے سوالات کیے ہیں اور ان پر زور دیا ہے کہ وہ اس حکومتی شخصیت کا نام بتائیں جس نے یہ تعین کیا کہ جسٹس فائز عیسیٰ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں. ساتھ ہی بینچ کے رکن جسٹس مقبول باقر نے سابق وزیر اطلاعات کی بات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ لگتا ہے کہ یہ ریفرنس صرف کریز سے باہر نکل کر شاٹ لگانے پر بنا ہے. اس کیس کی سماعت کے دوران حکومتی وکیل سابق اٹارنی جنرل انور منصور خان پہلے مستعفی ہوئے, جس کے بعد ان کی جگہ پر آنے والے اٹارنی جنرل خالد جاوید خان نے اس کیس میں حکومت کی نمائندگی سے معذرت کر لی تھی. سپریم کورٹ کی تاریخ میں اس کیس کی اور بھی کئی حوالے سے اہمیت ہے. اس کیس کی 2 روز قبل سماعت میں عدالت نے حکومتی وکیل سے 4 سوالوں پر جواب طلب کیے تھے, جبکہ فاروق نسیم نے ساتھ ہی ایک گمشدہ دستاویز پیش کر کے سپریم کورٹ کو بھی حیران کر دیا تھا, کیونکہ اسی کی بنیاد پر جسٹس عیسیٰ کے خلاف بدعنوانی پر مبنی پورا صدارتی ریفرنس جو ہے وہ بھیجا گیا تھا. لیکن یہ ڈاکیومنٹ نہ تو ریفرنس اور نہ ہی عدالت عظمیٰ کے پاس پہلے سے موجود تھی. آج سماعت کے دوران فاروق نسیم نے کہا کہ عدالت نے سوالات سے مجھے بہت معاونت فراہم کی. 27 ایسے قانونی نکات ہیں جس پر دلائل دوں گا. اب یہ معاملہ کیا رخ اختیار کر سکتا ہے, اس کیس کی اہمیت کیا ہے, اور اس میں آج بڑی امپورٹنٹ کچھ چیزیں ہوئی ہیں. انہی تمام قانونی نکتوں پر بات کرنے کے لیے ماہر قانون اور سپریم کورٹ بار کے سابق صدر کامران مرتضیٰ صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. کیس کی جو تفصیلات ہے کامران صاحب وہ تو ہم نے دے
दी, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, कुछ आउट ऑफ द बॉक्स चीजें जो हैं वो हुई हैं। केस तो अपने लिहाज से उसकी अहमियत है ही, इंपॉर्टेंट है ही अपनी नौयत का, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीजें उसके हवाले से मैं जिक्र करना चाहूंगी। गुमशुदा दस्तावेज ये जो पेश की गई है, ये कहा जा रहा है कि अदालत के लिए भी एक बड़ा सरप्राइज था। क्या कुछ पता चला कि क्या है ये डॉक्यूमेंट और कहां से ये आ गया और इसकी क्या अहमियत है फिर अब केस में किस रुख को जाएगा? अगर ये डॉक्यूमेंट आ गया है तो इसके आने से क्या फर्क जो है वो पड़ेगा कामिल साहब? देखिए, इसमें एक चीज तो हम ये क्लियर कर लें कि ये जो केस पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में, इसको जो 10 मेंबर बेंच सुन रहा है, ये सिर्फ इस हद तक है कि ये फोरम जो आर्टिकल 209 में अवेलेबल है उसके तहत उसके पास ये केस चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए, मेंटेनेबिलिटी का मसला है। अच्छा, ये एक जो उन्होंने डॉक्यूमेंट दे दी और उन्होंने साथ कहा कि ये गुमशुदा दस्तावेज थी, तो मेरा ख्याल है अदालत के लिए तो सरप्राइज होगा, मगर हमारे लिए सदमे का बायस है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान खुदा न खास्ता इस तरह से चल रही है, ये इस तरह से चलती है, तो फिर अल्लाह रहम करे इसके 22 करोड़ लोगों पे। और उसकी जो एक आदि वजीर है जो कभी वकील बन जाते हैं, कभी वजीर बन जाते हैं, कभी फिर वजीर से वकील और वकील से ये होता रहता है, अक्सर औकात होता रहता है और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हो रहा है। तो ये जो कुछ हो रहा है ये हमारे लिए सबके लिए एक सदमे का बायस जो है ना वो है, और जिस तरह से किया जा रहा है और एक सुप्रीम कोर्ट के जज के साथ ये हो रहा है जिसके बारे में वो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वो शायद जो ना वो भी चीफ जस्टिस भी हो सकते हैं, अगर उसके साथ हो सकता है तो एक आम शख्स के साथ इस मुल्क में क्या होता होगा। तो ये सारा कुछ जो ना ये तमाशा है जो हम देख रहे हैं सारे। कामिल साहब, ये सवाल मेरे जहन में भी आया था जैसे ही हमें पता चला कि मुस्ताफी हुए हैं फरूक नसीम साहब। मैं इस पर एक सवाल आपसे करना चाहूंगी कि क्या वजह है कि ये तासुर नहीं मिलता कि हुकूमत के पास जो है या तो अच्छे वकील नहीं है या फिर वजीर बनाने के लिए कोई काबिल शख्स नहीं है? तो ये होता क्यों है कि एक ही बंदा है जिसको आप फिर मुस्ताफी आपको कराना पड़ता है, उसके बाद फिर आप लेके आते हैं, वकालत कराते हैं, फिर वापस जो है उसको वजारत का हल्फ जो है वो उठवाते हैं? असल में एक मखसूस माइंडसेट है और ये मखसूस माइंडसेट जो ना वो चंद लोगों में जो ना वो उनमें फीड किया गया सब कुछ। अब वो मखसूस जो लोग फीड हो चुके हैं, शायद वो जिन्होंने ये माइंडसेट फीड किया है वो ये समझते हैं कि ये किसी और में फीड करना मुश्किल है या वो फिर उसके बाद वो नताइज नहीं दे पाएगा। तो इसीलिए जो ना उनके पास अफराद की कमी है, तो उनको मुख्तलिफ जो ना चेहरा तो वही रहता है मगर वो बदल के खिलाते हैं और फिर कहीं पे वो रन आउट हो जाते हैं, कहीं पे क्लीन बोल्ड हो जाते हैं, कहीं पे कुछ और हो जाता है, उनको ये करना पड़ता है। तो कामिल साहब, अब जरा क्विकली टाइम चूंकि हमारे पास कम है, मुझे बताएगा कि आगे होने क्या जा रहा है। दो और पॉइंट्स जो हैं, एक ARU वाला पॉइंट जो है उसके हवाले से बात हुई है कि शिकायत सदर को भेजने की बजाय ARU को जो है वो क्यों पज़िराई जो है वो दी गई। दूसरा जो है वो सदर के रिमार्क्स के हवाले से और सदर का जो अपनी राय है इसके ऊपर, उसके हवाले से भी बात हुई है और फिर उस पर जो है वो इस तरीके से उसको काउंटर किया गया है कि वज़ीर आज़म के मशवरे पर सदर साहब अमल करते हैं क्योंकि वो तो डेंटिस्ट हैं, तो उनको कुछ ज्यादा पता नहीं है इस हवाले से। तो ये दोनों पॉइंट कितने अहम है आगे अगर केस के फैसले के हवाले से हम बात करें तो? ये दरमियान में जिस फोरम को ये मामला भिजवाया गया है, ये फोरम जो ना आर्टिकल 209 रिकग्नाइज नहीं करती है इसको, तो वो अजनबी है, वो फोरम अजनबी है। तो वो अजनबी फोरम जो है ना वो तो कोई इलेक्टेड पर्सन है ना कोई और उनके पास कोई इस तरह की जो है ना वो स्टैट्यूटरी बैकिंग है। तो ये एक अजनबी फोरम की राय और उसके बाद वो इंक्वायर उन्होंने किया और उसकी इंक्वायरी के बाद जो है ना वो एक डेंटिस्ट साहब ने जिनको इंसिडेंटली जो है ना वो प्रेसिडेंट बन गए इस मुल्क के, उसको बुनियाद बना के उसके ऊपर एक ओपिनियन भी फॉर्म कर लिया। तो ओपिनियन उनको इंडिपेंडेंटली फॉर्म करना चाहिए था, वो इंडिपेंडेंट ओपिनियन फॉर्म नहीं हुआ और जो फोरम जिससे रूट होके आया है वो अजनबी है। वो आपका कानून उसको तस्लीम नहीं करता, आपका दस्तूर उसको जो है ना उसके लिए जो है ना कहीं उसकी जगह नहीं है, कोई रूम नहीं है उसकी। तो जो चीजें अजनबी होती हैं कानून में दस्तूर में, उनके ऊपर रिलाई नहीं किया जा सकता। अच्छा कामिल साहब, ये जब रेफरेंस बनाया गया था तो बार की तरफ से एक बड़ा ही जबरदस्त किस्म का रिएक्शन हमने देखा था। अभी क्या रवैया है और किस किस्म का रिएक्शन जो है वो अभी एक्सपेक्ट किया जा सकता है? तो वो रिएक्शन देख लीजिए ना कि बार की तरफ से उनको कोई वकील दस्तयाब नहीं है, तो यानी उस माइंडसेट का वकील तक उनके पास अवेलेबल नहीं है। ये बजाते खुद अब कोरोना की वजह से हम सारे जो है ना वो अपना एक महदूद होके बैठे हुए हैं और इस महदूद होके बैठने के बावजूद भी हमको जो भी फोरम अवेलेबल होता है वहां पे एजिटेट कर रहे हैं। और वैसे भी छुट्टियां भी हैं कोर्ट की, और जैसे ही ये छुट्टियां खत्म हुई, कोई और खुल गया, बीमारी खुदा करे कि खत्म हो जाए, तो ये मेरा ख्याल है कि बड़ा एजिटेशन होगा इसमें।
ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ کامران مرسل صاحب. جیسا کہ کامران صاحب نے کہا کہ چونکہ کرونا ہے اور اگر کرونا نہیں ہوتا تو آبویسلی ایک بڑا زبردست قسم کا اور اگریسو قسم کا ریئیکشن جو ہے وہ باہر کی طرف سے ہم دیکھ سکتے تھے اگر کرونا والی جو صورتحال وہ نہیں ہوتی. چونکہ ایس او پیز پر عمل درآمد کرنا ہے اور ہجوم کا اکٹھا نہیں ہونا ہے، اس وجہ سے وہ ریئیکشن جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا. لیکن آبویسلی ایک جو بیہیویئر ہے باہر کا وہ ہمیں پتا ہے، پہلے بھی ہم نے اس کو دیکھا ہے. اس سیگمنٹ کو کلوز کرنے سے پہلے ایک جو ریمارکس ہے وہ میں پھر سے پڑھنا چاہتی ہوں، جس سے obviously آئیڈیا ہو جاتا ہے. بینچ کے رکن جسٹس مقبول باقر نے سابق وزیر اطلاعات کی بات کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہا کہ لگتا ہے کہ یہ ریفرنس جو ہے صرف کریز سے باہر نکل کر شاٹ لگانے پر بنا ہے. تو یہ ایک جو ریمارکس ہیں جج صاحب کی طرف سے وہ بڑے اہم. ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ایک جاری بیان میں یہ کہا گیا کہ اقوام متحدہ کی انالیٹیکل سپورٹ اینڈ سینکشنز مانیٹرنگ جو ٹیم ہے پاکستان کے موقف کی توثیق کرتی ہے کہ تحریک طالبان پاکستان یعنی ٹی ٹی پی افغانستان سے بھارتی تعاون سے چلائی جا رہی ہے کہ پاکستان اور خطے کے جو دیگر ممالک ہیں ان کو کس طریقے سے زیادہ سے زیادہ نقصان جو ہے وہ پہنچایا جا سکے. دفتر خارجہ کے مطابق ایم ٹی نے آزادانہ طور پر یہ اندازہ لگایا کہ بھارت سے غیر ملکی دہشت گرد جنگجو جو ہیں وہ ISIL خراسان ISIL-K میں شمولیت کے لیے افغانستان جا رہے ہیں. اس میں انہوں نے مزید یہ کہا کہ اقوام متحدہ کی جو سلامتی کونسل ہے اس کی جانب سے منظور کردہ قراردادیں بھارت سے دہشت گردوں کو افغانستان جانے سے روکنے کا مطالبہ کرتی ہیں. بھارت اس وقت چین، نیپال اور پاکستان سے اگر ہم کہیں کہ بیک وقت الجھ رہا ہے تو اس کے یقیناً ثبوت موجود ہیں اور یہ غلط نہیں ہوگا. لداخ میں بھارت چین کے ہاتھوں پٹنے کے بعد اب پاکستان کی سرحدوں پر کسی بھی طرح کا جو فالس فلیگ آپریشن ہے یا پھر ایکشن ہے اس کو کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے اور اس حوالے سے جو ہے وارننگز جو ہیں وہ جاری ہو چکی ہیں. خان صاحب نے بھی اس پر یہ کہا ہے کہ کوئی بھی اس طرح کی جو حرکت ہے وہ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے بھارت کی طرف سے، جس میں اس کا نشانہ آزاد کشمیر اور گلگت کے علاقے بھی ہوں گے. لیکن مودی کی خوش فہمی دراصل اس کی غلط فہمی ہے کیونکہ بھارت یہ بھول رہا ہے کہ اس کی کسی بھی طرح کی گیدڑ پھپکی کا بھرپور جواب دیا جائے گا. اور مودی کو یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان نے ایٹم بم اپنی حفاظت کے لیے بنایا تھا، یہ نہیں تھا کہ ایٹم کو محفوظ رکھنے کے لیے اس کو بنایا گیا تھا. کسی بھی شرپسندی کی صورت میں بڑی ایٹمی جنگ جو ہے وہ چھڑ سکتی ہے. DGISPR کی جانب سے بھی ایک بہت ہی کلیئر کٹ قسم کا جو میسج ہے وہ دیا جا چکا ہے. خطے کے امن کو تباہ کرنے کے بھارتی جنون کے پیچھے آخر منصوبہ بندی کیا ہے اور کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ اس کو انتہا پسندی مان رہے ہیں، مودی کا پاگل پن مان رہے ہیں اور اس کے پیچھے کوئی بڑا ایک جو ہے وہ مقصد ہو یا کوئی منصوبہ بندی ہو، پلاننگ ہو. دفاعی تجزیہ کار جنرل ریٹائرڈ اعجاز امان صاحب نے اسی سوال کا جواب دینے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے. اعجاز امان صاحب بہت شکریہ آپ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. بھارت کی حرکتیں مودی کا پاگل پن یا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ انتہا پسندانہ سوچ ہے، مودی پاگل ہو چکا ہے، اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ اتنا ہی سمپل ہے یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ ایک پوری پلاننگ ہے جو اس وقت اس خطے کا تباہ کرنے کے لیے ہو رہی ہے؟ جی تھینک یو عائشہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر ایک پرائم منسٹر کا جو دنیا کی دوسری بڑی آبادی کا پرائم منسٹر ہے، دوسری بڑی جمہوریت کا پرائم منسٹر ہے، اگر اس کو پاگل پن بھی ہے تو اس پاگل پن کا علاج تو تلاش کرنا پڑے گا. ایک طرف انہوں نے کشمیر کا کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس چینج کر دیا، UN ریزولوشنز کو نظر انداز کر دیا اور اب وہ اپنے دو نیوکلیئر پاور جو نیبرز ہیں ان کے ساتھ آئے دن ایک نہ ایک پنجہ آزمائی کر رہے ہیں. لداخ میں جو کچھ کیا ہمارے سامنے ہے، جو کچھ چائنا سے پھر انہیں عزیمت اٹھانی پڑی، پھر پاکستان کے ساتھ کوئی 1000 سے زیادہ اس سال بھی ہو چکی ہیں سیز فائر وائلیشن. تو اگر اس طرح کا رویہ ہے تو یقیناً اس کا ایک حل تلاش کرنا ہوگا اور حل ہوگا ایک کاؤنٹر اسٹریٹجی بنانی پڑے گی. جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کا ایک جواب دینا پڑے گا. اگر وہ ملٹری ایگریشن کرتے ہیں تو ملٹری ایگریشن سے جواب دینا پڑے گا. اگر وہ پولیٹیکل کچھ اقدامات اٹھا رہے ہیں تو اس کا پولیٹیکلی جواب دینا پڑے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان ایک بڑے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اپنے جو ایکسپینشنسٹ ڈیزائن اعجاز امان صاحب آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو سی پیک ہے یہ کتنا بڑا فیکٹر ہے اس وقت خطے کے امن کو جو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور CIA کی موجودگی اور بھارت کا گٹھ جوڑ، یہ جو ایک تھیری ہے یہ کتنی اہم ہے اور کتنی درست ہے آپ کے خیال میں؟ جی یقیناً اس کی ایک سگنیفیکنس ہے کیونکہ امریکہ ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے اس وقت ہندوستان کا. وہ چائنا کا جو فائنینشل انفلوئنس گرو کر رہا ہے پوری دنیا میں، اس کو اعلانیہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں.
اور پوسٹ کووڈ ورلڈ میں انہوں نے ایک میجر تھریٹ چائنا کو سمجھا ہوا ہے. اب جب وہ افغانستان سے نکل جائیں گے تو اس ریجن میں ان کا انفلوئنس بہت کم ہو جائے گا امریکہ کا, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس ریجن کی سب سے بڑی آبادی کو, سب سے بڑے ایک جو جمہوریت ہے سو کالڈ, اس کے ساتھ اسٹریٹجک الائنس کر کے اسٹریٹجک پارٹنر کی جائے اور پھر چائنا کو کنٹین کرنے کا ایک عملی منصوبہ بنایا جائے. بلا شبہ ان کی شہ پر جو کچھ کشمیر میں ہوا ہے یہ امریکہ کی شہ پہ ہوا ہے. کوئی ان کے اگینسٹ انٹرنیشنل ریسپانس نہیں آیا. 80,000 لاشیں وہ گرا چکے ہیں. آج 9 ماہ سے وہاں لاک ڈاؤن ہے اس پورے ریجن میں. مسلم مائنورٹیز کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں تو ان کے خلاف کوئی انٹرنیشنل کارروائی نہ ہونا اس بات کی نشاندہی ہے کہ ان کو کوئی بڑی شے ہے جس کی وجہ سے یہ کیے جا رہے ہیں. ورنہ نہ وہ چائنا کا ملیٹریلی مقابلہ کر سکتے ہیں, نہ فائنینشلی ان کا کوئی مقابلہ ہے. اور پھر 100 تقریباً 100 ارب ڈالر کا ان کا میوچل ٹریڈ ہے. تو اگر اس پاگل پنے کی وجہ سے وہ سب کچھ سیکریفائز کرنے کو تیار ہیں تو پھر ان کو پرومس کو یقیناً بہت بڑا ہوگا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اعجاز امان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جنرل ریٹائرڈ اعجاز امان صاحب, بہت شکریہ آپ کا. اور یہ تو ہم نے پاگل پن کا ذکر کیا نا, بھارت کا جو سرحدوں کے اوپر اس وقت پاگل پن کی انتہا ہو چکی ہے, لیکن پاگل پن جو ہے وہ اور بھی بہت ساری جگہوں پر جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے. اب ایک میڈیا کا, بھارتی میڈیا جو کہ اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے ویسے ہی بڑا جو ہے وہ مشہور ہے, اب وہ کہتے ہیں نا کہ بدنام جو ہوں گے تو وہ نام کیا نہ ہوگا, تو وہ ویسی والی کچھ صورتحال ہے بھارتی میڈیا کی. تو میں آپ کو دکھانا چاہوں گی کہ ٹی وی پر بیٹھ کے کس قسم کا بھونڈا جو ہے وہ کانٹینٹ پیش کیا جا رہا ہے اور کس قسم کے الزامات جو ہیں, کس قسم کے بھونڈے الزامات پاکستان کے اوپر لگائے جا رہے ہیں. ذرا ایک دفعہ دیکھیے پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ارنب گوسوامی دوستو, درشکوں آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں, اور ایک بار پوچھتا ہے بھارت, درشکوں جو سب سے کمزور لوٹا پیٹا ہو اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں پدی. پدی وہ کہاوت تو آپ نے بھی سنی ہوگی, کیا پدی اور پدی کا شوربہ, اور جو پدی سے بھی گیا گزرا ہو اس کو کہتے ہیں ٹڈی. وہی چھوٹا سا ٹڈی اب پورے پاکستان کی سب سے بڑی مصیبت بن گیا ہے. بھارت میں ٹڈیوں والی سازش کر رہا ہے پاکستان, بھارت کو دھمکی دینے والا پاکستان. کیا ٹڈیوں سے ہی ہار گیا ہے؟ کیا ہندوستان کے حملے سے بچنے کے لیے ٹڈیوں والا رونا رو رہا ہے پاکستان؟ اور کیا پاکستان سے لڑنے کے لیے فوج نہیں, ٹڈیوں کے سہارے ہے پاکستان؟ یہ سوال صرف میں نہیں, آج پوچھتا ہے سارا بھارت. چلیں جی, اس چیز کا الزام بھی پاکستان کے اوپر لگ چکا ہے, اور ٹڈی دل کے حوالے سے یہ تو تھا ایک لطیفہ جس کو جوک آف دا ایئر کہیں گے. ہم آپ سے کچھ سیریس بات کرتے ہیں ٹڈی دل کے حوالے سے, کیونکہ یہ واقعی ایک بڑا مسئلہ ہے پاکستان کے لیے. ان کا تو یہ طریقہ کار ہے اس مسئلے کو حل کرنے کا, لیکن ہمارا طریقہ کار جو ہے وہ تھوڑا ذرا سیریس نوعیت کا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ اس وقت ٹڈی دل جو ہے وہ ایک بڑا مسئلہ پاکستان میں کسانوں کے لیے, اور خاص طور پر یہ جو پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ غذائی قلت اس سے پیدا ہو سکتی ہے, تو یہ اپنی اہمیت جو ہے وہ خود ہی اختیار کر لیتا ہے. بہرحال جی, یہاں پر جو این ڈی ایم اے ہے اس کی جو ہے آپریشنز وہ بھی چل رہے ہیں کہ کس طریقے سے اس پر قابو پایا جائے. تقریباً 53 اضلاع ہیں متاثرہ علاقے جہاں پر 1135 سے زائد مشترکہ ٹیمیں اس مہم میں حصہ لے رہی ہیں, اور بڑے انٹرسٹنگ جو کچھ چیزیں ہیں وہ بھی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. فار ایگزامپل نئے حل جو ہیں وہ تلاش کیے جا رہے ہیں کہ آخر کس طریقے سے جو ہے ہم بات کرتے ہیں. کسان اتحاد سے جو ہمارے مہمان ہیں انہوں نے ہمیں یہاں پر جوائن کیا ہے. چودھری انور صاحب, بہت شکریہ آپ کی آمد کا. مجھے یہ بتائے گا کہ کتنا نقصان اب تک ہو چکا ہے, اور آگے بھی کچھ خطرات جس کا ذکر کیا جا رہا تھا کہ ایک اور جو ٹڈی دل کا ریلا ہے وہ آنے والا ہے, کتنا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ اور ہو سکتا ہے, اور ابھی جو اقدامات لیے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے کیا مطمئن ہیں آپ, اور کنٹرول ہو رہی ہیں چیزیں؟ پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں چینل کا. گزارش یہ ہے کہ آپ نے پہلا سوال پوچھا کہ کتنا نقصان ہو چکا ہے. ہزاروں ایکڑ کاٹن کپاس ٹڈی دل کھا گئی ہے. اچھا, باغات جو ہے وہ ٹڈی دل نے باغات کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا. ابھی جو 20 جون سے بہت بڑا ریلا آ رہا ہے وہ لاکھوں ایکڑ کاٹن کھا جائے گا. وہ چاول کی فصل جو نہیں لگے گی وہ کھا جائے گا. اب مکئی کی فصل لگی ہوئی ہے وہ چھوٹی سٹیج میں ہے, وہ کھا جائے گی. تو حکومت جو اقتدامات کر رہی ہے
वो इक़्तिदामात कम कर रही है, प्रोपेगेंडा ज्यादा कर रही है। अच्छा। बात यह है कि टिड्डी दिल को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। टिड्डी दिल को कंट्रोल करना मुश्किल नहीं है। ये रात को दरख्तों पे चली जाती है, रात को फलाई नहीं करती। अच्छा। रात को खेतों से भी नहीं ये कुछ फसल को नुकसान पहुंचाती। रात को क्याम दरख्तों पे करती है और लाखों की तादाद में एक एक दरख्त पे बैठी होती है। ये हुकूमत को चाहिए, और मैंने कल भी सेक्रेटरी एग्रीकल्चर से मेरी डिटेल बात हुई, ये कम से कम हर किसान के पास ट्रैक्टर मौजूद है, स्प्रे मशीन मौजूद है। ये जटाओ एक स्प्रे मशीन की किस्म है, उससे ये कंट्रोल हो जाएगी। ये हमें जहर दे दे और किसान अपने ट्रैक्टर लगा के सबसे बेहतरीन कंट्रोल रात को जिन दरख्तों पे इसका क्याम होगा उस पे स्प्रे कर दी जाए, सुबह सारी मर के नीचे गिर जाएगी। वरना अगर हुकूमत ये जो हुकूमत की तरफ से नया आइडिया दिया गया है कि ये बजाय वो मारना नहीं चाहते ना, वो चाहते हैं कि इसको इस्तेमाल किया जाए। उन्होंने ये जो नया हल दिया है कि आप इसको पकड़ें, हुकूमत आपसे खरीदेगी, फिर इसको मुर्गी की फीड में इस्तेमाल किया जाएगा, ये कितना मौसर हल है? और आपको लगता है कि इससे कुछ मदद मिलेगी इसको कंट्रोल करने में? गुजारे ये है कि इसको पकड़ेंगे कैसे? ये तो फलाई करती है, कितनी पकड़ लोगे? 2 मन, 10 मन, 20 मन, 50 मन, ये तो करोड़ों की तादाद में है। ये मरेगी। हाँ जी, वो हुकूमत आपको प्रोवाइड कर दे तो आपका ये मानना है कि फिर जो है वो उससे कंट्रोल हो सकती है, उससे मर के वो जो है वो नीचे गिर जाएगी। बहुत शुक्रिया चौधरी अनवर साहब, चेयरमैन किसान इत्तेहाद हमारे साथ मौजूद थे। एक नया रेला भी 20 जून से आ रहा है जो और ज्यादा मौलिक साबित हो सकता है, तो हुकूमत को इस वक्त कंट्रोल करने की जरूरत है और उसके लिए कुछ सजेशंस जो है वो चौधरी अनवर साहब ने दी है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले हफ्ते। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।